الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين وأزواجه أمهاتهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حاضرین جماع بزرگوں دوستوں اور خواتین ملت اسلامیہ ایک مومن اور مسلمان کی شان اور اس کا امتیاز یہ ہے کہ وہ ان تمام لوگوں سے محبت کرے جن سے اللہ اور خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے آپ کی اطاعت کی آپ کے ساتھ نمازیں پڑھیں آپ کے ساتھ غزوات کیے اور ان کا طریقہ اور ان کا منہج یہ تھا کہ ان کے نزدیک بھی وہی محبوب تھا جو اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک محبوب تھا اور ان کے نزدیک وہ مبغوض اور لائق نفرت تھا جو اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک مبغوض تھا اور یہی طریقہ یہی اصول یہی ضابطہ ان تمام لوگوں کے لیے ہے قیامت تک جو اللہ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کے دعوے دار صحابہ سے محبت ہمارا عین ہمارے ایمان کا تقاضا ہے ہمارے عقیدے کا تقاضا ہے منہج سلف کا تقاضا ہے
اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں، آپ کے اعز و اقارب، اور آپ کے خاندان میں سے وہ تمام لوگ جو آپ پر ایمان لائے، آپ کو نبی اور رسول تسلیم کیا، ان سے بھی محبت ہمارے ایمان کا تقاضا. اس سلسلے میں گزشتہ جمعے میں کچھ گفتگو ہوئی تھی. صحیح بخاری کی ایک روایت ہے، ابن ابی نعیم رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا، اس وقت جبکہ ان سے ایک سوال کیا گیا تھا کہ اگر کوئی حالت احرام میں ہو اور حالت احرام میں، احرام کی حالت میں وہ کوئی مکھی مار دے، مکھی کو قتل کر دے، مکھی کو مار ڈالے، تو اس پر کیا فدیہ ہوگا؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ یہ عراق والے حالت احرام میں مکھی کو قتل کرنے کے سلسلے میں فدیہ پوچھتے ہیں، جبکہ انہوں نے نواسہ رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا، قتل کر دیا اور قتل کرا دیا کربلا کے میدان میں، اور یہ اس پر ان کے کانوں پر کوئی جوں نہیں رہی. نواسہ رسول کا ساتھ انہوں نے نہیں دیا، نواسہ رسول کے لیے نہیں کٹ اور مر گئے، اور ایک مکھی کے بارے میں سوال کرتے اور آگے کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ آپ نے حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کے بارے میں فرمایا کہ ہما ریحا نتایا فی الدنیا، کہ حسن اور حسین یہ دنیا میں میرے پھول ہیں، بڑے محبوب، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے عزیز تھے. آپ ان کے ساتھ کھیلا کرتے تھے، ان کو اپنے ساتھ کھلایا کرتے تھے، ان سے محبت کیا کرتے تھے، اللہ سے دعا کیے، اللہ میں حسن سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر، اور جو اس سے محبت کرتا ہے اس سے بھی تو محبت کر. تو حضرت حسن ہوں، حضرت حسین ہوں، ان کے والد علی ہوں، ان کی ماں فاطمہ ہوں رضی اللہ تعالی عنہا، کون ان سے محبت نہیں کرے گا؟ کون ایسا شخص ہوگا جو فاطمہ، جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار، فرمایا کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میرا ٹکڑا ہے، من اغضبها فقد اغضبنی، جو فاطمہ کو ناراض کرے اس نے مجھے ناراض کر دیا رضی اللہ تعالی عنہ. تو ظاہر ہے ان سب سے محبت، اہل بیت سے محبت، آل رسول سے محبت، یہ ہمارے ایمان کا حصہ. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العم سنو اخی سنو ابی، کہ چچا یہ آدمی کے باپ کی طرح ہوتا ہے، آدمی کے باپ کے منزلے میں ہوتا ہے. صحیح بخاری کی روایت، ایک راوی بیان کرتے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں قحط پڑا، قحط سالی ہوئی، بارش بند ہو گئی، گئے حضرت عباس کے پاس رضی اللہ عنہ، پیارے نبی کے چچا، بزرگ صحابی رسول ہیں، اور ان سے کہا کہ آپ پانی کے لیے دعا کرائیے، اور اللہ سے دعا کی، اے اللہ جب تک تیرے نبی ہمارے درمیان موجود تھے
اس طرح کی پریشانیوں میں ہم تیرے نبی کو وسیلہ بنا کر تجھ سے دعائیں کیا کرتے تھے، تو ہماری پریشانی دور کرتا تھا. آج نبی ہم میں موجود نہیں، لیکن نبی کے چچا ہیں، ان کو ہم لے کر آئے ہیں، ان کے ذریعے سے تجھ سے بارش کی دعا کرتے ہیں. اور اس کے بعد حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے بارش کی دعا کرائی. راوی بیان کرتے ہیں کہ خوب بارش ہوئی مدینہ میں. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عبداللہ بن عباس، جن کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل، اے اللہ تو عبداللہ بن عباس کو دین کی سمجھ عطا فرما اور ان کو قرآن کی تاویل اور تفسیر عطا فرما. سب سے بڑے مفسر قرآن ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ. یہ نبی کی دعا کا تھا. تو اہل بیت جن سے محبت کرنے کی بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، صحیح بخاری وغیرہ کی روایت، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس ایک آدمی کو بھیجا کہ جو فضل کا باغ ہے اور جو خیبر میں سے خمس میں سے جو مال ملا تھا اور ہمارے اخراجات کے کام آتا تھا، آپ اس میں ہمیں وارث بنائیں، وہ ہماری میراث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک جواب دیا، کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ ہم انبیاء اگر کوئی مال چھوڑ کر جاتے ہیں تو پوری امت کے لیے وہ صدقہ ہوتا ہے، وہ ان کے وارثین میں تقسیم نہیں ہو سکتا. انبیاء کی چھوڑی ہوئی زمین و جائیداد اور مال، یہ ان کی اولاد میں خاندان میں تقسیم نہیں ہو سکتا. یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اور فرمایا کہ جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے ہیں، اس میں سے آپ کی آل اولاد بھی کھائے گی اور دیگر لوگوں کی بھی. فائدے کے لیے وہ چیزیں ہیں، دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے. اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آئے، انہوں نے بھی کچھ بات کی حضرت ابو بکر سے. امیر المومنین، خلیفۃ المسلمین، یار غار رسول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بات کہی تھی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے، اور وہی ہمارا بھی ایمان ہے. ہم جب منحج کی بات کرتے ہیں تو منحج سے مراد ہمارا وہ منحج ہوتا ہے جو صحابہ کا رہا، جو تابعین کا رہا، جو تبع تابعین کا رہا، جو فقہا کا رہا، جو محدثین کا رہا، جو ائمہ ہدا کا رہا. طریقہ ایک بات کہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور ہمارا بھی وہی ایمان. انہوں نے کہا تھا کہ اللہ کی قسم، مجھے اپنی رشتے داری نبھانے سے زیادہ محبوب ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتے داری نبھانا. مجھے اپنے خاندان اور اپنے قرابت دار جتنے محبوب ہیں، اس سے زیادہ محبوب ہے مجھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والے اور آپ کے قرابت دار اور آپ کے رشتے دار. لیکن جو چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جیسی تھی، میں اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا، میں اس کو بدل نہیں سکتا. آپ محبوب ہیں، نبی کا خاندان مجھے اپنے خاندان سے زیادہ محبوب. ہم بھی یہی ایمان رکھتے ہیں، النبی اولا بالمومنین، نبی مومنوں سے زیادہ اہمیت رکھتے ہیں مومنوں کے نزدیک. وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اور نبی کی بیویاں جو اہل بیت میں شامل ہیں، نبی کے گھرانے میں شامل ہیں، وہ مومنوں کی مائیں ہیں. ہم اپنی ماؤں سے جتنی محبت رکھتے ہیں، اس سے زیادہ محبت ہم
رکھتے ہیں اور رکھنی چاہیے ان سے جو امہات المومنین ہیں، جو ازواج مطہرات، جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آئیں، جن سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا، چاہے وہ خدیجہ ہوں، چاہے وہ عائشہ ہوں، چاہے وہ حفصہ ہوں، ام حبیبہ ہوں، سودہ ہوں، میمونہ ہوں، جویریہ ہوں، صفیہ ہوں، زینب بنت جحش ہوں، زینب بنت خزیمہ، وہ تمام ازواج مطہرات جن سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی، وہ پوری امت کی مائیں، ماں ہیں ہماری وہ، ان کی توقیر کرنا، ان کی عزت کرنا، ان کو وہ مقام دینا جو اللہ نے دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، یہ ہمارا فریضہ۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں صحیح بخاری وغیرہ کی روایت کہ جبریل علیہ السلام آئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا کہ اللہ کے رسول، یہ خدیجہ ہیں جو آپ کے پاس برتن میں کچھ لا رہی ہیں، اللہ کا سلام بھی ان کو پہنچائیے اور میرا سلام بھی ان کو پہنچائیے، اور ان کو جنت میں موتی کے محل کی خوشخبری سنائیے کہ جس میں کوئی شور و ہنگامہ نہیں ہوگا، جس میں کوئی تھکن نہیں ہوگی، جس میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ ام المومنین خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، نبی کی پہلی بیوی، رب سلام بھیجتا ہے ان کو، سب سے مرتبے والا فرشتہ ان کو سلام بھیجتا، پھر ہم کیوں نہ اپنی اس ماں سے محبت کریں۔ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی، کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں جتنی غیرت مجھے حضرت خدیجہ سے آتی تھی کسی اور سے نہیں آتی تھی۔ کہتی ہے میری شادی سے پہلے ہی ان کا انتقال ہو گیا تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا ذکر بہت زیادہ کیا کرتے تھے، بہت زیادہ گھر میں ان کا ذکر کیا کرتے تھے، ان کا ذکر خیر ہوتا تھا۔ اور کہتی ہیں ذکر ہی نہیں، اگر کبھی جانور ذبح ہوا تو آپ گوشت کے ٹکڑے کرتے، اور گوشت کے ٹکڑے کرنے کے بعد خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی سہیلیوں کو بھیجا کرتے تھے، ان سے تعلق والیوں کو بھیجا کرتے تھے۔ کہتی ہیں ایک مرتبہ میں نے کہا کہ آپ کو تو دنیا میں خدیجہ کے علاوہ کوئی نظر ہی نہیں آتی، خدیجہ کے علاوہ تو آپ کسی کا ذکر ہی نہیں کرتے۔ آپ نے فرمایا عائشہ، خدیجہ ایسی اور ایسی تھیں، ظاہر ہے وہ خاتون تھی کہ جب نبوت کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوئے اور پریشان ہو کر آئے گھر اور کہا زملونی زملونی، مجھے کپڑے اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو، اپنی جان کا خطرہ ہے، تو یہ خدیجہ ہی تھیں کہ جنہوں نے تسلی دی تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، آپ تو صلہ رحمی کرتے ہیں، رشتہ داریوں کو آپ جوڑتے ہیں، غریبوں کا کام کر دیتے ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ بھلائی کرتے ہیں، رب آپ کو ضائع نہیں کرے گا۔ اور خود لے کر گئیں ورقہ کے پاس کہ سنیں ذرا ان سے کیا معاملہ ہے، کیوں یہ پریشان۔ تو آپ نے فرمایا کہ عائشہ، خدیجہ تو ایسی اور ایسی تھیں، اور خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا صرف آپ پر ایمان ہی نہیں لائیں نبی بننے کے بعد، بلکہ قدم بقدم آپ کے ساتھ رہیں، شادی کے بعد سارا مال و دولت انہوں نے نچھاور کر دیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ نبی بنائے جانے کے بعد 10 سال تک وہ آپ کا حوصلہ بنی رہیں، آپ کو حوصلہ دیتی رہیں، آپ کی معاون بنی رہیں، آپ کی مددگار بنی رہیں۔ اور آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے وہی ایک میری بیویوں میں سے ایسی بیوی تھی کہ جن سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد بھی عطا فرمائی، ان کے علاوہ کسی سے اولاد نہیں ہوئی، ماریا قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک صاحبزادے ہوئے تھے آپ کے، ابراہیم۔
ورنہ حضرت فاطمہ، حضرت زینب، حضرت ام کلثوم، حضرت رقیہ اور دو بیٹے، یہ سب اللہ تعالیٰ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے آپ کو عطا فرمائے. حدیثوں میں آتا ہے جب تک خدیجہ زندہ رہی، حیات رہی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی شادی نہیں، کوئی شادی نہیں کی. اور صرف خدیجہ ہی نہیں، ساری ازواج مطہرات آج لوگوں کے دلوں میں، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ قدر و منزلت نہیں کہ جو قدر و منزلت ان کی رب کے یہاں اور خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہاں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے ایک مرتبہ فرمایا کہ عائشہ تم مجھے خام میں دکھائی گئی تھی. کہا کیسے؟ کہا ایک فرشتہ آیا خام میں اور ایک مخمل کا کپڑا لے کر، اس میں کوئی چیز لپٹی ہوئی تھی، اور مجھ سے کہا کہ یہ آپ کی بیوی ہیں. کہتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ جب میں نے کھول کر دیکھا تو وہ تم تھیں. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا، صحیح بخاری کی روایت ہے، کہ اللہ کے رسول لوگوں میں آپ کو سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ آپ نے فرمایا عائشہ. فرمایا عائشہ، کہا اس کے بعد؟ آگے والا انداز دیکھیں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ نہیں کہا کہ اس کے بعد ابو بکر، اس میں بھی ابو بکر کا جو اشارہ کیا وہ بھی عائشہ کے ذریعے. کیا کہا؟ جب عمر بن عاص نے کہا کہ اللہ کے رسول میں عورتوں کے بارے میں نہیں پوچھ رہا مردوں کے بارے میں، فرمایا ابوہا، عائشہ کے باپ، عائشہ کے باپ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سے اتنی محبت کیا کرتے، اتنی انسیت، اتنا پیار، اتنی محبت، کہ ظاہر ہے دوسری جو آپ کی ازواج مطہرات تھیں ان کو تھوڑا اچھا نہیں لگتا تھا. ایک مرتبہ بھیجا غالباً ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، کہا جائیں آپ بات کریں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ کیا بات ہے کہ صحابہ بھی آپ کو تحفے دینے کے لیے حضرت عائشہ کی باری کا انتظار کرتے، کہ جس دن آپ عائشہ کے گھر ہوں گے وہ ہدایا اور تحائف بھیجتے. دوسری ازواج مطہرات کے سلسلے میں بھی یہ خیال کریں. گئی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ اور کہا آپ نے سنی انسنی کر دی، پھر کہا آپ نے سنی انسنی کر دی، پھر کہا آپ نے سنی اور انسنی کر دی. جب انہوں نے زیادہ زور دیا تو کہا کہ سنو، عائشہ وہ ہیں کہ کسی بھی خاتون کے لحاف میں میں ہوتا ہوں، مجھ پر وحی نازل نہیں ہوتی، لیکن عائشہ کے یہاں میں ہوتا ہوں، ان کے بستر پر ہوتا ہوں، ان کے لحاف میں ہوتا ہوں تو مجھ پر وحی نازل ہوتی. کتنا بڑا مقام، کتنا بڑا مرتبہ. ایک مرتبہ سفر میں تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ہار پہنے ہوئے تھی اسماء رضی اللہ تعالی عنہ سے، ہار وہ دھار لیا تھا، ہار غائب ہو گیا، کھو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا لوگوں کو، اور جب لوگ گئے تو نماز کا وقت ہو گیا، ہار ڈھونڈنے میں پریشانی ہو، کافی وقت لگ گیا، نماز کا وقت ہو گیا، اور ایسی جگہ پر تھے کہ پانی نہیں تھا، لوگ پریشان کیا کریں گے. آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ اللہ کے رسول نماز کا وقت ہو گیا ہے، پانی نہیں. اللہ تعالی نے آیت تیمم نازل فرمائی، اسید بن حضیر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس موقع پر عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ،
یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے، نہ جانے کتنی بار آپ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو آسانیاں نصیب فرمائی ہیں، آسانی عطا فرمائی. ہار گم ہوا، پانی نہیں، اللہ تعالیٰ نے کتنی آسانی فرما دی کہ اس طرح کے مواقع آئیں تیمم کرو اور نماز پڑھ. اور آخر میں ایک حدیث صحیح بخاری کی روایت، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح مسلم کی روایت، کچھ لوگ گئے تین تابعین ان کے پاس، ان سے ذکر کیا کہ آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، آپ کے ساتھ نمازیں پڑھی، جہاد کیا، بہت کچھ آپ سے حاصل کیا، آپ کو بڑا خیر ملا، ذرا بتائیے ہم کو، سنائیے کوئی سی ایسی حدیث جس کو آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا. انہوں نے کہا بوڑھا ہو گیا ہوں، کچھ باتیں یاد ہیں، کچھ بھول بھی گیا، لیکن ایک حدیث میں تم کو سناتا ہوں. مکہ اور مدینہ کے درمیان خم نام کا ایک چشمہ تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر لوگوں کو خطبہ دیا، بڑا ذکر ہوتا ہے خم کا. صحیح مسلم کی روایت، زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا اور آپ نے اس موقع پر فرمایا کہ لوگوں، میں تم میں سے ایک انسان ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ اللہ کی طرف سے بلاوا آ جائے، اس کا فرشتہ آ جائے، موت کا فرشتہ، اور میں اس پر لبیک کہہ دوں، اللہ کے پاس چلا جاؤں، میری وفات ہو جائے، میری موت ہو جائے. فرمایا انی تارک فیکم ثقلین، میں تمہارے درمیان ثقلین چھوڑ کر جا رہا ہوں. دو بھاری کینیں، کیا ہیں ثقلین؟ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی، اولہما کتاب اللہ، ثقلین میں سے پہلی چیز اللہ کی کتاب، فیہ الہدی والنور، اس میں ہدایت ہے، اس میں روشنی ہے، فخذوا بکتاب اللہ واستمسکوا به، اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھام لینا، مضبوطی سے پکڑ لینا، اس کو اپنے ہاتھ سے چھوٹنے مت دینا، یعنی اللہ کی کتاب پر عمل کرنا. کہتے ہیں حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ کہ فحث علی کتاب اللہ ورغب فی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی کتاب پر عمل پر ابھارا، اس کی رغبت دلائی، اسی کے بارے میں فرمایا کہ فخذوا بکتاب اللہ واستمسکوا به، اور اس کے بعد فرمایا واہل بیتی، ثقلین میں سے دوسری چیز میرے گھر والے، اہل بیت رسول، اللہ کے نبی کے خاندان والے. اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، تین مرتبہ آپ نے فرمایا کہ میں اپنے گھر والوں کے سلسلے میں تم کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، یعنی ان کے حقوق کا خیال رکھنا، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ان سے محبت کرنا، اور جو بھی اہل بیت میں سے صاحب ایمان ہے اس سے محبت ہماری ذمہ داری. حتیٰ کہ ابو لہب، خود وہ ایمان نہیں لایا، لیکن ابو لہب کی اولاد میں سے بھی اگر کوئی ایمان لاتا ہے تو وہ بھی اہل بیت میں شامل. اس سلسلے میں احادیث کی کتابوں میں آتا، ابو لہب کی ایک بیٹی ہے درہ رضی اللہ تعالی عنہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں، ہجرت کی، مدینہ گئیں، جب مدینہ گئیں تو عورتیں ان کو تانا دیا کرتی تھیں، چونکہ ابو لہب کے بارے میں باقاعدہ ایک سورت نازل ہوئی، اس کی مذمت کے بارے میں، اس کے جہنمی ہونے کے بارے میں، اور ان سے کہا کرتی تھیں کہ تمہارے باپ کے سلسلے میں تو یہ نازل ہوا، تمہارے ایمان سے کیا فائدہ ہوگا. آئیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، کہا کہ لوگ ایسا اور ایسا کہتے ہیں، خواتین ایسا اور ایسا کہتی. حدیث میں آتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد منبر پر کھڑے ہوئے اور آپ نے فرمایا، لوگوں کیا بات ہے کہ میرے گھر والوں کے سلسلے میں مجھے تکلیف دی جا رہی ہے؟ ٹھیک ہے ابو لہب نہیں ایمان لایا، وہ جہنمی ہے، وہ ملعون، لیکن ابو لہب، بنی ہاشم، بنی مطلب،
بنی عبد المطلب، آل جعفر، آل عقیل، آل عباس، آل علی، ان میں سے جو بھی ایمان لائے ہیں، جو بھی صاحب ایمان ہیں، وہ اہل بیت میں شامل ہیں. ان سے محبت ہماری ذمہ داری، ان کے حقوق کا خیال رکھنا ہماری ذمہ داری. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ کہا تھا کہ ارقبوا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم فی اہل بیتہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کے سلسلے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال رکھیں. تو آپ نے فرمایا کہ میرے اہل بیت کا واسطہ میں تم کو دیتا ہوں، ان کے بارے میں ان کے حقوق کا خیال رکھیں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس حدیث کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اللہ کی کتاب پر عمل واجب اور ضروری ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی کتاب کو پکڑ لو، اس کو تھام لو، اس پر عمل کرو. لیکن یہ الفاظ اہل بیت کے بارے میں نہیں، اہل بیت سے محبت کی بات ہے، ان کے حقوق کا خیال ہے. لیکن یہ اللہ کا جو قرآن ہے اس کی ایک ایک بات قابل عمل ہے اور اس پر عمل کیا جائے گا. اور اس کے بعد پھر پوچھا حضرت زید بن ارقم سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں میں کون شامل ہے، علیہ نساؤہ من اہل بیتہ، کیا آپ کی ازواج مطہرات اہل بیت میں شامل نہیں ہیں؟ صحابی رسول کہتے ہیں کہ نساؤہ من اہل بیتہ، ازواج مطہرات امہات المومنین، نبی کی گیارہ کی گیارہ بیویاں جن سے آپ نے شادیاں کی وہ بھی اہل بیت میں شامل ہیں. اور اس کے بعد فرمایا کہ وہ لوگ جن پر صدقہ حرام ہے، آل علی، آل عقیل، آل جعفر، آل عباس، یہ سب اہل بیت میں شامل. کہنے کا مطلب یہ کہ اہل بیت سے محبت یہ مومنوں کا شیوہ، مومنوں کا امتیاز ہے، مومنوں کی شان ہے. کسی بھی صحابی سے نفرت یہ صاحب ایمان کی شان نہیں، اور اللہ کے نبی کے خاندان والوں سے بھی نفرت یا ان کے حقوق میں کوتاہی یہ بھی کسی مومن کی شان نہیں. جو اللہ کے نبی کا محبوب ہے وہ ہمارا بھی محبوب. یہی طریقہ اور یہی چیز ہونی چاہیے، ورنہ ہم اپنی طرف سے، ہم اپنا وہ کر کے، اپنے افکار، اپنے نظریات، یہ کام نہیں آئیں گے. ہمارے لیے اللہ کی کتاب اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی دنیا اور آخرت دونوں میں عزت کا ذریعہ ہے. اور کتاب و سنت سے جب ہم ہٹیں گے، چاہے عقائد ہوں، عبادات ہوں، معاملات ہوں، غیر مسلموں سے تعلقات ہوں، صحابہ کے حقوق ہوں، صحابہ سے محبت ہو، اہل بیت کے حقوق ہوں، اہل بیت سے محبت ہو، تو یاد رکھیں نہ ہم دنیا میں عزت پا سکتے ہیں اور نہ آخرت میں عزت پا سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، کتاب و سنت کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے. رب کائنات ہمیں کتاب و سنت کا شہدائی بنائے، ان کو اپنی زندگی میں اپلائی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب کائنات ہماری پریشانیوں کو دور فرمائے، ہمارے مسلمان بھائیوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اے اللہ، جہاں جہاں بھی دنیا میں مسلمانوں پر کسی بھی قسم کا ظلم ہو رہا ہے، جو بھی پریشانیاں آئی ہیں، اے رب کائنات، اے مسبل الاسباب، اے مشکل کشا، ہم تیرے ہی سامنے اپنی التجا رکھتے ہیں. رب کائنات غیب سے ہماری مدد فرما، ہمارے مسلمانوں کی مدد فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہماری خواتین کی حفاظت فرما، ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. رب کائنات ہمیں نفاق سے محفوظ رکھ، ہمیں دوغلی پالیسی سے محفوظ رکھ. اے رب کائنات، تو حقیقی معنوں میں ہمیں مسلمانوں کا خیرخواہ اور ہمدرد بننے کی توفیق عطا فرما. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم.